यार जस्ट इमेजिन एक ऐसी ताकतवर लेजर बीन जो 400 किलोमीटर दूर उड़ते हुए जहाज के पंखों को जला दे। और जस्ट इमेजिन कि ये तमाम मुल्कों के बॉर्डर्स पर एक ऐसी इलेक्ट्रिसिटी लाइन बन जाए जिसको छूते ही फौरन वो चीज़ राख हो जाए। आप सोच रहे होंगे कि मैं किसी मूवी या कार्टून की बात कर रहा हूँ। नहीं, ये सब चीज़ें रियल में भी इन्वेंट हो चुकी हैं और इन सबको इन्वेंट करने वाला वन एंड ओनली निकोला टेस्ला है। निकोला टेस्ला ने ये दोनों डिवाइसेस इन्वेंट कर ली हैं। हेलो दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अपने चैनल नॉलेज फैक्ट्स बाय सुहेल में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। निकोला टेस्ला ने ये दोनों डिवाइसेस बना ली हैं। इनमें से एक डिवाइस का इस्तेमाल करके आप एक मैन मेड भूकंप भी ला सकते हैं, यानी मैन मेड जलजला। और इस डिवाइस के बारे में एक बड़ी दिलचस्प कहानी है। एक दिन निकोला अपनी सैर व तफरीह के लिए न्यूयॉर्क के एक मशहूर ब्रिज पर गए। वहाँ पर उन्होंने अपने इस डिवाइस का इस्तेमाल किया जिसके नतीजे में पूरा ब्रिज नीचे गिर गया। दोस्तों जस्ट इमेजिन, पूरा ब्रिज नीचे गिर गया। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो डिवाइसेस कितनी स्ट्रॉन्ग है। और उस डिवाइस का साइज़ जानकर आप बड़े हैरान होंगे। उस डिवाइस का साइज़ एक हाथ जितना है जो बिल्कुल ईजिली आपकी पॉकेट में आ सकती है। दोस्तों, आपके माइंड में एक सवाल तो ज़रूर आया होगा कि ये क्यों और कैसे बनाया गया। इस सवाल का जवाब ढूंढने के लिए हमें निकोला की कहानी की तरफ जाना पड़ेगा। कहानी शुरू होती है बचपन से। निकोला बचपन से ही बड़ा इंटेलिजेंट था। जहाँ पर उसकी उम्र के कुछ बच्चे खेल कूद में टाइम ज़ाया करते थे, वहाँ पर उसने साइंस और लॉगरिथम की बहुत सारी बुक्स को क्रैक कर लिया था। उसका पढ़ाई के साथ इतना लगाव देखकर उसके पेरेंट्स को जरा भी अच्छा नहीं लगा। उसके बाबा एक प्रीस्ट थे और वो भी निकोला को एक प्रीस्ट बनाना चाहते थे, क्योंकि उनका कहना था कि उन्होंने अपनी गलती और कोताही से एक बेटा तो गवा दिया है, लेकिन वो निकोला को नहीं गवाना चाहते। इसलिए जैसे ही निकोला का स्कूल खत्म हुआ तो उन्होंने फौरन निकोला को घर पे बुला लिया। निकोला का घर आने के बाद फौरन निकोला बीमार पड़ गया। निकोला की हालत इतनी गैर नाजुक हो गई कि निकोला मरने के करीब आ गया था। इस हालत में भी निकोला को इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बनना था और उसके बाप के सामने दो रास्ते थे, या तो निकोला को मरने देता तो निकोला को इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की इजाज़त दे देता। उसने दूसरा रास्ता ही अपनाया और अपने बेटे निकोला को इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की इजाज़त दे दी। इसके बाद निकोला ने एक कॉलेज में एडमिशन लिया और वहाँ पर अपनी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की डिग्री कंप्लीट की। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की डिग्री के बाद वो अपने एसी करंट का इन्वेंशन थॉमस एडिसन के पास लेकर आए, पर उसको वो सही तरह समझ नहीं पाए। उन्हें अनफॉर्चुनेटली उसको रिजेक्ट कर दिया। उन्हें उनको अपने साथ डीसी इलेक्ट्रिसिटी के काम में शामिल होने का कहा। अब निकोला को डीसी इलेक्ट्रिसिटी में बहुत ज़्यादा फ्लो नज़र आए और वो वहाँ पर काम भी नहीं करना चाहते थे। इसलिए उन्होंने उस कंपनी को छोड़ने का फैसला किया और उन्होंने उस कंपनी को छोड़कर एक अपनी नई कंपनी शुरू की जिसका नाम था इलेक्ट्रिक कंपनी। ये दुनिया की पहली कंपनी थी जिसने दुनिया में एसी करंट को इंट्रोड्यूस करवाया। इसके बाद निकोला की ज़िंदगी में तेज़ी से कामयाबी आती गई और निकोला तेज़ी से इन्वेंशंस करता गया। वो फादर ऑफ द एसी करंट बन गए। बार बार से तो वो बिल्कुल खुश रहने लगे, लेकिन अंदर ही अंदर उनको कुछ सोचें खाई जा रही थी। वो अपने इकलौते भाई जो मर चुका था उससे बहुत ज़्यादा अटैच थे। काफ़ी टाइम से उनको उसकी यादें सता रही थी। इसका डायरेक्ट असर उनके बिहेवियर में दिखाई दे रहा था। उन्होंने लोगों से भी बात करना कम कर दिया था और वो अपने भाई की यादों में हमेशा गुम रहते थे। वो अचानक अकेले और गुमसुम से रहने लगे। इसी दौरान जब वो बचपन की यादों में खोए हुए थे, उसी दौरान उनको एक नया आइडिया आया। उन्होंने सोचा कि कोई ऐसी टेक्नोलॉजी इन्वेंट की जाए जो आपके दिमाग में जो कुछ भी चल रहा हो उसको सामने प्रोजेक्टर की तरह शो कराए। टेस्ला फोटोग्राफिक मेमोरी के लिए भी काफ़ी एक्सपर्ट थे। टेस्ला की इमेजिनेशन स्किल्स इतनी हैवी थी कि वो सबसे पहले अपनी इन्वेंशंस का 3D डायग्राम अपने दिमाग में बना लेते थे। उसके बाद उसको नोट पैड पे राइट करते थे। इसी चीज़ को इस्तेमाल करते हुए उन्होंने दुनिया के सामने एक थॉट कैमरा इजाद किया। उनका आइडिया बहुत सिंपल था कि जो चीज़ हम अपने दिमाग में सोचेंगे वो हमारे रेटिना पर आएगी और रेटिना से ऐसी डिवाइस होगी जो सामने उसको स्क्रीन पर प्रोजेक्ट करेगी, यानी हमारी आंखें एक प्रोजेक्टर की तरह काम करेंगी। दोस्तों, अगर ऐसा हुआ तो हमारा दिमाग एक खुली किताब बन जाएगा। उनका आइडिया तो बड़ा जानदार था, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि सच में रेटिना पर इमेज प्रोड्यूस होती भी है या नहीं। इस शॉर्ट्स नॉलेज की वजह से उस टाइम उस चीज़ को नहीं बना पाए।
لیکن پریزنٹلی ان کی ان ساری ٹیکنیکس پر آج کے سائنٹسٹوں نے بڑی ریسرچ کر کے یہ چیز بنا لی ہے. انہوں نے اس کو اے آئی کی مدد سے ایسا کنورٹ کیا ہے کہ وہ ہمارے تھاٹس کو بظاہر شو کروا سکتا ہے، لیکن ابھی بھی اس پر ریسرچ چالو ہے. یہ ٹیکنالوجی پوری طرح سے انٹروڈیوس نہیں ہوئی ہے، لیکن ہم اس کے آخری مراحل میں موجود ہیں. نکولا اس ڈیوائس کو خود نہیں بنا پائے، لیکن ان کو اتنا ضرور یقین تھا کہ آج نہیں تو کل کوئی سائنٹسٹ اس چیز کو ضرور بنا لے گا، اور اس لیے دوسری سائڈ پر انہوں نے اپنا الیکٹریسٹی پر ریسرچ چالو رکھا. الیکٹریسٹی تو انٹروڈیوس کر لی تھی، لیکن ان کو لوگوں کے گھروں تک پہنچانے کے لیے کوئی ڈیوائس نہیں بنا پا رہے تھے. چاہتے تھے کہ کوئی ایسا ڈیوائس بنائے جو بہت ہی چھوٹا لیکن بہت زیادہ پاورفل ہو. تو فائنلی انہوں نے ایک ایسا ڈیوائس بنایا جو اوسیلیشن کی مدد سے الیکٹرک کرنٹ کو ٹرانسفر کر سکتا تھا. ڈیوائس کا نام انہوں نے دیا اسٹیم پاور اوسیلیٹر. حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ الیکٹریسٹی کنورٹر ایک زلزلہ پیدا کرنے والی مشین میں جا کر تبدیل ہو گیا. اس کو نہیں بنا پا رہے تھے، لیکن ان کو اس چیز کا ضرور یقین تھا کہ آج نہیں تو کل کوئی اور سائنٹسٹ اس ڈیوائس کو ضرور بنا لے گا کہ ایک پرٹیکولر فریکوینسی میں کسی بھی سسٹم پر ایک کرنٹ فلو ہوتا ہے. ایسا اوسیلیٹر بنایا جو نیرسٹ فریکوینسی کو اوسیلیٹ کر کے الیکٹریسٹی پروڈیوس کرے گا. جیسے ہی انہوں نے اس ڈیوائس کو شروع کیا، ان کی پوری بلڈنگ ہی ہلنے لگ گئی، جیسے کہ ایک بہت بڑا خطرناک زلزلہ آ رہا ہو. ہوا، آئیے اسے ایک مثال کی شکل میں سمجھتے ہیں. نے ایسے سنگرز تو دیکھے ہوں گے جو اپنی فل ایکو والی آواز سے سامنے پڑے ہوئے گلاس کو توڑ دیتے ہیں. جب سنگر فل ہائی پچ پر گانا گاتے ہیں تو ان کی آواز میں ایک وائبریشن نکلتی ہے، جس وائبریشن گلاسوں پر افیکٹ کرتی ہے. جب گلاس کے اندر وائبریشن تیز ہو جاتی ہے تو وہ فوراً ٹوٹ جاتے ہیں. ان کی اوسیلیشن ڈیوائس کے ساتھ بھی ہوا. کے بعد انہوں نے پھر بھی ہار نہیں مانی. ڈیوائس کو لے کر نکل پڑے نیو یارک کی سڑکوں پر. ہم نے ایک کنسٹرکشن سائٹ دکھائی دی اور وہاں جا کر انہوں نے اس کو ٹیسٹ کرنے کا فیصلہ کیا. لیکن بدقسمتی سے وہاں پر بھی ان کو ایک ہی جیسا ریزلٹ ملا. ان کو اس ریزلٹ کی وجہ سے ایک نئے انوینشن کی انسپریشن ضرور ملی. تو انہوں نے سوچا کہ اگر الیکٹریسٹی نہ صحیح تو اس چیز کو کسی اور جگہ تو ضرور استعمال کیا جا سکتا ہے. نے اس ڈیوائس کو دو طریقے سے یوز کیا. انہوں نے ایک ایسا ڈیوائس بنانے کی کوشش کی جس کی وجہ سے جیولوجسٹ زمین کے اندر کا سٹرکچر سمجھ سکے. طریقہ اس کو کنٹری کے پیس کے لیے استعمال کرنا تھا. ڈیوائس بنایا جس کو دشمن کے کسی بھی ٹرانسپورٹ پر لگا دیا جائے تو وہ چٹکیوں میں بلاسٹ ہو جائے گا. نے اپنی زندگی میں ورلڈ وار 1 اور ورلڈ وار 2 دیکھا تھا. ان لڑائیوں کے چلتے انہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے 120 ملین لوگوں کو مرتے ہوئے دیکھا تھا. وقت تو وہ کچھ زیادہ کر نہیں پائے، لیکن انہوں نے اتنا ضرور ٹھان لیا تھا کہ وہ اس سب کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کریں گے. ایسی جنگ کبھی بھی فیوچر میں دوبارہ نہ ہو. ڈیوائسز کا انوینشن کیا جن کی مدد سے چند سیکنڈ میں سے ہی بڑی سے بڑی جنگوں کو روکا جا سکتا ہے. اور وہ ڈیوائسز تھی آرٹیفیشل ٹائیڈل ویو جنریٹر اور دوسرا ڈیتھ ریز. پہلے بات کرتے ہیں آرٹیفیشل ٹائیڈل ویو، جس میں ایٹم بم جیسی انرجی تھی. اس کا میکینزم تو بالکل ہی سمپل تھا. سب سے پہلے تو ڈیوائسز کو پانی میں الگ الگ جگہ پر پلانٹ کیا جاتا تھا. اس پانی میں کوئی بیٹل شپ انٹر کرے گی تو دور سے ریموٹ کی وجہ سے اس کو ٹریگر کر کے فوراً بلاسٹ کر دیا جا سکتا تھا. اور اس کے بلاسٹ ہوتے ہی پانی میں ایک بڑی ٹائیڈل ویو پیدا ہوگی جو پورے جہاز کو لے کر ڈوبے گی. انوینشنز کو بنانا بالکل بھی آسان نہیں تھا. انوینشن میں ایسے بھی ایلیمنٹس کو یوز کرتے تھے جو ان کے دماغی نسوں کو بھی نقصان دے سکتے تھے. اور ڈاکٹرز کے مطابق ان کی دماغی وینز کے ساتھ کچھ عجیب و غریب بھی ہونے لگا. کئی کلومیٹرز دور دوڑنے والی ٹرینز کی آواز تک سنائی دیتی تھی کہ ان کی یہ کمپلین ہوتی تھی کہ کہیں وہ بہرے ہی نہ ہو جائیں. وہ 800 کلومیٹر دور ہوتے ہوئے تھنڈرز کو بھی آسانی سے سن سکتے تھے، تک کہ چھوٹی سی مکھی کا کسی بھی چیز کے ساتھ جا کر ٹکرانا بھی ان کو سنائی دیتا تھا. دعووں پر کسی نے بھی فوکس نہیں کیا. یہی وجہ ہے 34 کے انٹرویو میں جب انہوں نے کہا
انہوں نے کہا کہ ان کے پاس ایک ایسا ڈیوائس ہے جس کا نام ڈیتھ رے ہے، جو 400 کلومیٹر دور کسی بھی چیز کو تباہ کر سکتا ہے، اور ایک ایسا الیکٹریکل وال پروڈیوس کیا جا سکتا ہے جو کوئی اس کو چھونے کی کوشش کرے گا وہ فوراً راکھ ہو جائے گا۔ باتیں پہلی باتوں کی طرح بھی لوگوں کو خیالی پلاؤ لگی۔ جب وہ اپنا ڈیوائس لے کر یو ایس اے اور رشین گورنمنٹس کے پاس گئے، ٹرائی کیے ہی ریجیکٹ کر دیا، کسی بھی طرح کی مدد کرنے سے صاف منع کر دیا۔ ٹیسلا نے کہا کہ جو چیز آپ سب کو امپوسیبل لگ رہی ہے اس چیز کو میں نے انوینٹ کر لیا ہے، بہت ہی جلد میں اس کو لانچ کرنے والا ہوں۔ سبھی کو اس گھڑی کا انتظار تھا جب ٹیسلا اپنے بڑے بڑے دعووں پر پورا اترنے والے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا ڈیوائس لانچ کر پاتے، نیو یارک کے ایک ہوٹل میں نکولا ٹیسلا، جو پہلے ہی بڑے ڈپریشن کا شکار تھے اور تنہائی کا شکار تھے، انہوں نے اپنا دم توڑ دیا۔ ڈیوائس کا راز بھی ان کے ساتھ دفن ہو گیا۔ لیکن گائز دوستو، آپ کو یہ شاید سن کر حیرانی ہوگی کہ 300 انوینشنز کے بعد نکولا کے پاس اپنے ہوٹل کے بل کو بھرنے کے لیے بھی پیسے نہیں تھے۔ تحقیق سے یہ بات بھی سامنے آئی کہ ان کے بنائے ہوئے کئی انوینشنز اور کئی چیزیں کسی دوسرے بزنس مینز اور دوسرے سائنٹسٹ نے اپنے نام پہ کر لی تھی۔ ہے کہ کیوں انہیں ان کی انوینشنز کے لیے کبھی بھی پرائز نہیں ملا؟ اس سوال کا جواب جاننے کی دلچسپی ہے تو نیچے کومنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ہم اس سوال کے جواب پر بھی ویڈیو بنانے کی کوشش کریں گے۔